जिंदा न रहेगी। एक पतरा भी न पा
ذریعے بہائیں گے لئی تشنگی اور بڑھے گی اے بابا سکینہ نہ جیے گی اے بابا سکینہ نہ جیے گی بن آپ کے زندہ نہ رہے گی سختیوں قید کی کیسے میں یہ سہ پاؤں گی میں تو گھٹ گھٹ کے مروں گی نہیں جی پاؤں گی سکینہ نہ جیے گی اے بابا سکینہ نہ جیے گی بن آپ کے زندہ نہ رہے گی آپ کا سینہ تو بابا نہیں اب پاؤں گی میں تو بس خاک کے بستر پہ ہی مو جاؤں گی میں تو بس خاک کے بستر پہ ہی سو جاؤں گی آپ کا سینہ تو بابا نہیں اب پاؤں گی میں تو بس خاک کے بستر پہ ہی سو جاؤں گی بس خاک کے بستر پہ ہی سو جاؤں گے اپنا غم کسے کہے گی اے بابا سکینہ نہ جیے گی اے بابا سکینہ نہ جیے گی بن آپ کے زندہ نہ رہے گی سن کے اختر لگا کر یہ کہا شہن بسی گلے اس کو لگا کر یہ کہا شہن بسی پاس میں اما رہے گی اے بابا سکینہ نہ جیے گی اے بابا سکینہ آم سے دار سے آم سے آم سے حضرات آج مولانا نجم الحسن صاحب کی والدہ کا انتقال ہو گیا تھا اس صبح میں اسی لیے جتنے بھی منگلور کے مومنین ہیں وہ تشریف لے جا چکے ہیں تو میری گزارش ہے جتنے بھی مومن کھڑے ہیں وہ حلقے میں تشریف لے آئیں ایک ماں کے بہن جناب علی اصغر کے عنوان سے وہاں پیش کرنے جا رہا ہوں تصور کریں گے حضرات میرے اصغر میری جان نوحہ پڑھنے لگی ہے تیرا لوریا میرے اصغر میرے لاڈلے میری جان نوحہ پڑھنے
کر تیرے جھولے کی ویرانگی رک گئی چلتے چلتے میری زندگی دیکھنے بالوں کے گلشن ہو کیسے
या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन पाक सभी लोग शामिल रहे।